बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में एक तो बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पहले हमें ये नज़र आ रहा था कि फैसला सिर्फ इमरान खान साहब के बारे में हुआ है, लेकिन अब ये नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी सज़ा देनी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम लोगों को भी सज़ा देनी है। वो तमाम लोग जो गुज़श्ता कुछ वक्त में इमरान खान के खिलाफ की गई चीज़ों के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को दिखाए गए मुमकिना नताइज के बावजूद भी इमरान खान के साथ हैं, पार्टी के साथ हैं, हटे नहीं हैं, उन सबको भी सबक सिखाने का फैसला कर लिया गया है। इसीलिए आपको इस तरह की चीज़ें नज़र आ रही हैं। किस बुनियाद पर ये बात मैं कर रहा हूँ, इसकी इस वीडियो में अभी बात करते हैं। इमरान खान साहब के पास आखिरी चंद घंटे हैं। इमरान खान साहब के पास आज का अहम तरीन दिन है और इस अहम तरीन दिन में इमरान खान साहब के पास महज चंद घंटे हैं। इन चंद घंटों के बाद इमरान खान साहब के खिलाफ हम देख सकते हैं कि ये लोग गिरफ्तारी के लिए आगे बढ़ें और इमरान खान साहब को एक बार फिर हमें ज़मान पार्क के बाहर कारकुनान नज़र आए, गिरफ्तार करने के लिए टीम पहुँचे और ये सिलसिला हो, इसकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। और इस हुकूमत ने एक बार फिर लोगों के साथ हाथ किया है। ये जब से आए हैं ये मुसलसल लोगों के साथ हाथ कर रहे हैं। शहबाज शरीफ ने आते ही कहा था तनख्वाहें बढ़ाएंगे, नहीं बढ़ाई। कीमतें कम करेंगे हर चीज़ की, ये इन्होंने आने से पहले कहा था, नहीं की। और अब उसके बाद जब रमज़ान आ रहा है तो ये लोग एक बार फिर अवाम के साथ हाथ कर गए हैं। इसके बारे में भी मैं आपको बताता हूँ, लेकिन सबसे पहले आप देखिए कि एक मुकदमा और किया गया है। रात गए ज़मान पार्क में, ज़मान पार्क बिल्कुल कैनाल रोड के साथ है, तो ज़मान पार्क में सड़क किनारे खड़े होकर मीडिया से बात करने पर एक मुकदमा हो गया है शाह महमूद कुरैशी और फवाद चौधरी के खिलाफ कि ये खड़े होकर मीडिया से बात कर रहे थे रात को, देर रात, और वो सड़क भी अच्छी खासी चौड़ी है। खैर, जहां भी लोग जमा हो, हमारे यहाँ कुछ भी हो जाए तो उसके बाद लोग गाड़ी स्लो करके, बाइक स्लो करके देखने भी खड़े हो जाते हैं कि क्या हो रहा है। तो वो खुद भी ट्रैफिक में खलल की एक वजह बनते हैं। हम सब ये करते हैं, किसी भी जगह कुछ भी हो तो बजाय इसके कि अपनी मंजिल की तरफ चलें, या अगर रुकना है आपको तो फिर रुक के फ़ोन करें, हेल्प मंगाएं, हम गाड़ी स्लो करके तमाशा देखने खड़े होते हैं हो क्या रहा है। तो हम ऐसी की तैसी कर देते हैं सारे ट्रैफिक की। पीछे से कोई एम्बुलेंस भी आ रही हो, कोई मदद भी आ रही हो, तो उसकी भी हम ऐसी की तैसी कर देते हैं। तो ये होता है ज़मान पार्क पे, जब आपको नज़र आ रहा हो गाड़ी में से गुजरते हो फवाद चौधरी, शाह महमूद कुरैशी अच्छे खासे लम्बे, वो नज़र भी आ रहे होते हैं, खड़े हुए बात कर रहे हैं, तो लोग गाड़ी स्लो करके देखते हो जाते हैं कि हो की रहा है। ये हुआ था तो ट्रैफिक की रवानी में खलल डाला गया, मुकदमा हो गया है। साथ में फवाद चौधरी जो है, उन पर जो दफात लगी हैं मजीद इस मुकदमे में, वो ये है कि इन्होंने रियासती इदारों पर इमरान खान के कत्ल की साजिश में मुलव्वस होने का इल्ज़ाम लगाया है। तो फवाद चौधरी पे मुकदमा हो गया। इमरान खान साहब जो हैं वो ट्वीट करके बैठे थे कि मेरे खिलाफ कुछ 74-75 मुकदमे हो गए, अब वो 78 के करीब पहुंच गए। इमरान खान साहब के खिलाफ मुकदमा जो है वो अंडे बच्चे दे रहा है मुसलसल, और एक के बाद एक मुकदमा होता जा रहा है। ये जो होते हैं ना मुकदमे, इनमें 5 से 6 जो केसेस हैं इमरान खान साहब पर या मामलात हैं, उनके तो मुकदमे हैं, फिर उसके बाद पूरे मुल्क में मुकदमे करवाए जाते हैं। ये ऐसे ही इमरान रियाज खान पे एक साथ जब FIRs हुई थी, अरशद शरीफ पे हुई थी, तो क्या होता है, इसको पकड़ो, उसको पकड़ो, इससे कहो, उससे कहो, मुख्तलिफ शहरों में जगह जगह FIRs कराओ, तंग करो, तंग करो। शहबाज गिल के साथ हुआ था, शहर शहर घुमाते फिरो, तंग करो। आजम सवाती के साथ हुआ था। और ये वो लोग हैं जो इसके बावजूद भी कहते हैं कि हमारे साथ जो हुआ वो इस जमात के साथ नहीं हो रहा। एक तो ये तमाम लोग गए थे करप्शन के मुकदमात पर जेल में, इनके अपने बनाए हुए मुकदमात, और उसके बाद अब ये आप देखिए हिम्मत क्या कि कहते हैं जो हमारे साथ हुआ था इनके साथ नहीं हुआ, हम 400 दिन, हम 500 दिन जेल में रहे। आप में से किसी को उतार के कपड़े, जिस्म के नाजुक मकामात पे करंट लगाया गया था। आप में से किसी को कपड़े उतार के वीडियो बनाकर धमकाया गया था। किसी की ईंट बांधी गई थी। ये तमाम वो लोग हैं जो अगर कस्टडी में थे तो ताउन नहीं करते थे तफ्तीश करने वाले इदारों से। ये जो मरियम बीबी बार बार कहती है ना, और बार बार इसको एक केस बनाया जाता है हमदर्दी का। जेल में बाप के सामने गिरफ्तार कर लिया, जेल में बाप के सामने हथकड़ी लगाई बाप को तोड़ने के लिए। उस रोज मरियम बीबी की नैब में पेशी थी।
یہ نیب نہیں گئیں، یہ چلی گئیں جیل میں اپنے والد سے ملنے. اب وہ کل مصدق ملک صاحب کہہ رہے تھے رات کو 2 بجے جوان بچی کو، ایک تو جوان بچی نہیں ہے، دوسرا رات کو 2 بجے دوپہر میں ہوئی تھی گرفتاری، تیسرا اس کو بلایا ہوا تھا نیب میں پیشی پر. وہ نیب جانے کے بجائے ابو سے ملنے چلی گئیں. جب آپ یہ کریں گے تو پھر قانون نافذ کرنے والے ادارے اپنا رستہ لیتے ہیں. اس سے پہلے جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ زمان پارک میں کارکنوں نے کیا کیا، وہ دیکھیں نا، مریم کو بلایا تھا نیب ٹھوکر پہ، گاڑی میں تھیلوں میں پتھر بھر کے یہ لوگ لے کر گئے تھے نیب کی ٹیم پہ، انہوں نے حملے کیے تھے نیب کے دفتر پہ. فضل الرحمان کے خلاف انکوائری آپ کو یاد ہے بلایا گیا تھا، دوبارہ نہیں بلایا گیا. کیا کہا؟ کور کمانڈر پشاور کے دفتر کے باہر اتنے بندے اس طرح سے پہنچ جائیں گے، نیب کے دفتر پر 5 لاکھ بندہ لے کر ہم لوگ آ جائیں گے، 5 لاکھ بندہ. یہ انہوں نے کہا تھا. انکوائری روک دی گئی. مریم بی بی نے حملہ کیا تھا، انکوائری روک دی گئی مریم بی بی کے خلاف. اب یہاں عمران خان کے گھر پر ٹیم آتی ہے، وہ کہتے ہیں جی وکلا وصول کریں گے. ویسے ان کو بھی کر لینا چاہیے تھا، وصول کر لینا چاہیے تھا اور جا کر بیٹھنا چاہیے نیب ٹیم کے سامنے. لیکن انہوں نے کہا جی وکلا وصول کریں گے. نیب ٹیم واپس چلی گئی اور اس پر پرچہ، اسلام آباد پولیس پہ پرچہ، اس چیز پہ پرچہ، اس چیز پہ پرچہ، یہ سب سلسلہ چل رہا ہے اور یہ بھی آگے چلے گا. تو پاکستان تحریک انصاف والے جو ہیں معاف کیجیے گا، ابھی اور شکایتیں کریں گے. ابھی کچھ ہوا نہیں ہے، ابھی ان لوگوں کو مزہ آیا نہیں ہے، ابھی ان لوگوں کو مزہ آئے گا پاکستان تحریک انصاف والوں کو. تو یہ سلسلہ جو ہے مقدمات کا یہ ابھی چلے گا، یہ ایسے ختم نہیں ہونے والا اور یہ جاری ہے، یہ جاری رہے گا. عمران خان صاحب کے خلاف سینچری بھی ہوگی مقدمات کی. آج عمران خان صاحب کو جو پیش ہونے کے لیے کہا گیا تھا توشہ خانہ کیس میں، پاکستان تحریک انصاف نے اپنا فیصلہ یہ سنایا ہے کہ وہ پیش نہیں ہو رہے. ان کا یہ کہنا ہے سیکیورٹی تھریٹ ہے عمران خان صاحب کو، اسلام آباد کچہری میں پیش نہیں ہو رہے. اور ہم نے گزشتہ سماعت کے دوران سیکیورٹی نہ ہونے کے حوالے سے بریف کیا. لیگل ٹیم نے قانونی پہلوؤں سے متعلق عمران خان کو آگاہ کر دیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کرنے، ایڈیشنل سیشن جج کا فیصلہ چیلنج کریں گے. لاہور ہائی کورٹ میں بھی گئے ہوئے ہیں اور وہاں سے ریلیف لینے کی کوشش کریں گے عمران خان صاحب کے معاملے میں. ہمارے یہاں کچھ اور لوگ بھی ہیں، وہ یہ کہتے ہیں باقاعدہ چیلے چماٹے قسم کے صحافی کے. آپ دیکھیں آصف علی زرداری پیش ہوئے، آصف علی زرداری نے اتنے برس جیل کاٹی. ایک تو جو اتنے برس جیل کاٹی ہے نا، وہ نبیل قبول سے سنے نادر علی کے پوڈ کاسٹ میں جو وہ گالیاں، ننگی گالیاں دے کر گئے کہ نون لیگ نے ہمارے ساتھ کیا کیا، انہی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. آصف علی زرداری کی زبان پہ جو کٹ ہے وہ بھی نون لیگ کے دور میں لگایا. تو آصف علی زرداری صاحب کو ابھی عمران خان صاحب کی حکومت میں چند دن، غالباً یہ 30 سے کم دن تھے اگر میں غلط نہیں ہوں، چند دن کے لیے وہ نیب کے پاس گئے تھے. خورشید شاہ صاحب گئے تھے، وہ 2 سال سکھر کے ہاسپٹل میں گزار کر آئے تھے. تو یہ چیزیں ابھی اسی طرح سے ہوں گی. عمران خان صاحب کی جو گرفتاری کے بعد کی سچویشن ہے، جو خبریں ہیں اس کے مطابق وہ بہت ٹف ہونے والی ہے، کسی بھی پارٹی لیڈر جیسی نہیں ہوگی. وہ شہباز گل سے بھی بری ہونے والی ہے، یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا. یہ اس طرح کی تیاریاں ہیں اور یہ ہوگا. اور عمران خان صاحب گرفتار ہوں گے ایک بار، باہر ایک سین ہوگا، لوگوں کو لاٹیاں واٹیاں پڑیں گی زمان پارک پہ، بڑی تعداد میں اہلکار جائیں گے اور لے کر آنے کی کوشش کریں گے. آپ ہنا ربانی کھڑ صاحبہ کو سنیں نا، تو انہوں نے ایک بات کی ہے، انہوں نے یہ کہا ہے، یو این واچ نے ان کا یہ ٹویٹ لگایا بھی ہے، پاکستان ریمینز فلی کمیٹڈ ٹو پروموشن اینڈ پروٹیکشن آف ہیومن رائٹس ایٹ ہوم اینڈ ابروڈ. This promise lies at the heart of our nationhood. It has shaped our constitution, laws and policies. یہ ہنا ربانی کھڑ صاحبہ کا بیان ہے. کس وزیر مملکت برائے امور خارجہ کا بیان ہے کہ جس کے حکومت میں ارشد شریف پر ملٹیپل مقدمات ہوئے، ملک چھوڑ کر جانے پر وہ مجبور ہو گئے. ارشد شریف کی والدہ کی FIR نہیں ہو رہی، یہ بات کر رہے ہیں کہ ہیومن رائٹس سے ہمارے یہاں. ایک سابق وزیر اعظم پر حملہ ہو گیا، قاتلانہ گولیاں چل گئیں، اس کی FIR نہیں ہو رہی، یہ بات کر رہے ہیں ہمارے یہاں ہیومن رائٹس ہیں. لوگوں کو قید میں ننگا کر کے تشدد کیا جا رہا ہے، کہہ رہے ہیں ہمارے یہاں ہیومن رائٹس ہیں. یہ چونکہ باقاعدہ طور پر ایسے ہاتھ ملا کے کام ہو رہا ہے، اس لیے اطمینان کے ساتھ ہو رہا ہے جو بھی ہو رہا ہے. اور آپ بولیں کہ ہمارے یہاں ہیومن رائٹس بہترین انداز میں موجود ہیں، تو یہ کچھ بھی نہیں ہے. ابھی آپ کو چند گھنٹوں میں مزید صورتحال اس کی کلیئر ہوتی ہوئی نظر آئے گی. اس کے علاوہ جو حکومت ہے جو مسلسل جھوٹ بولتی ہے، انہوں نے کیا کیا؟ یوٹیلیٹی سٹورز پر پہلے مختلف اشیاء کی قیمتوں میں 200 روپے تک اضافہ کیا،
اور اس کے بعد 25 روپے کی معمولی کمی کر دی ہے۔ رمضان پیکج عوام کو ریلیف دے رہے ہیں یہ لوگ، اور مزید بوجھ ڈال دیا ہے۔ اب 200 روپے تک اضافہ کرنے کے بعد 25 روپے کم کیے، گھی 190 روپے فی کلو مہنگا کیا، اور پھر رمضان پیکج کے تحت گھی پر 25 روپے فی کلو سبسڈی دے دی ہے۔ چینی 19 روپے مہنگی کی، رمضان پیکج میں 11 روپے فی کلو سبسڈی دیتی ہے۔ آٹا تقریباً 25 روپے مہنگا ہوا، رمضان پیکج کے تحت یہ جو ہے یہ سستا کر دیا گیا ہے کچھ 12 روپے کے قریب، اور اسی طرح سے دیگر چیزوں کا بھی حال ہے۔ رمضان پیکج، ٹارگیٹڈ سبسڈی اور ان ٹارگیٹڈ سبسڈی، اس کے بعد عوام کے لیے ریلیف، یہ ڈھکوسلے ہوتے ہیں، ان میں سے کچھ بھی عام آدمی کے لیے نہیں ہے۔ عام آدمی کی قسمت میں دھکے ہیں، اور حکمران آسٹیرٹی کا دعویٰ کرنے کے باوجود نہ کابینہ کم ہوئی، نہ خرچے کم ہوئے، اور شہباز شریف صاحب غریب ملکوں کے مسائل پر ہونے والی کانفرنس میں کیسے گئے؟ پرائیویٹ جیٹ کے ذریعے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔